किसी भी हलके में इतने रिकॉर्ड काम इससे पहले नहीं हुए। दीना में जो डिस्पेंसरी बनी है ये काफ़ी अरसे से माल मवेशियों की रिहाइशगाह थी। तो ये फंड किसी फर्द वाहिद का नहीं है। ये दीना मंगला रोड के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि दीना मंगला रोड की जो हालत है, इसमें मेरे MNA ने भी उन्होंने भी बड़ा जोर डाला हुआ है, उन्होंने अपने उस पर लिख के भी दिया हुआ है। उनकी भी पहली तरजीह यही है कि हमें ये दीना मंगला रोड के जो फंड्स हैं ये इसका इजरा हो जाए, ताकि ये बहुत दीना मसला है और इंशाल्लाह ये इसमें हो जाएगा। हमारे THQ की मंजूरी हो गई है, तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी करम नवाजी है मुझ पर। दीना, स्वावा और जितने भी इलाके हैं इन तक तरक्की के समरात यकसां पहुँचेंगे। तमाम शहरों में तरक्याती फंड की तकसीम के हवाले से कोई इम्तियाज नहीं बरती जाएगी। ये कहना था मेंबर पंजाब असम्बली राजा यावर कमाल खान का। कोरोना वायरस के बाइस मामलात जिंदगी बदल रहे हैं। शहरी SOP पर अमल दरामद करके बीमारी का फैलाव कम कर सकते हैं। दीना में तरक्याती कामों के हवाले से एक रिपोर्ट और मेंबर पंजाब असम्बली राजा यावर कमाल खान का इज़हार ख्याल। दीने की अवाम ने मुझे न जानते हुए न देखते हुए PTI की टिकट पर वोट्स दी। अल्लाह ताला की बहुत ख़ास कर नवाजी हुई मुझ पर कि मैं दीने की अवाम की वोटों से, दुआओं से, अपने बीव के सदक़े कामयाब हुआ। तो ये तरक्याती काम अगर दीने की अवाम के लिए हो रहे हैं तो ये मेरा उन पे कोई एहसान नहीं है, ये मेरे फ़राइज़ में शामिल था। और मैं जितनी दफ़ा भी मिल के आया चीफ मिनिस्टर साहब को, जहाँ भी मुझे मौका मिला, खा असम्बली के अंदर मिला, खा बाहर मिला, मैंने यही कोशिश की कि मैं उनको बता सकूं कि हमारा हलका जो PP 25 है ये बहुत ज़्यादा पसमानगी का शिकार है। तो अल्लाह ने बड़ा करम किया कि CM साहब ने भी इस बात को समझा। और आप देख लें कि मेरे ख़्याल में पहले 2 सालों में किसी भी हलके में इतने रिकॉर्ड काम इससे पहले नहीं हुए। बाकी ये है कि मैं दीने की अवाम को ये भी एक पैगाम देना चाहूँगा कि ये जो तरक्याती फ़ंड्स हैं ये मैं अपनी ज़ाती जेब से तो ला नहीं रहा, ये हुकूमत का फ़ंड है। और ये सिर्फ़ इसलिए आपके लिए ला रहा हूँ कि आप लोगों ने इस हुकूमत से, इस हुकूमत के नुमाइंदों से बहुत तौक़ुआत वाबस्ता की थी। और मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला अपने वीर के सदक़े मुझ पे इतनी करम ज़रूर रखे कि कुछ न कुछ मैं आपकी तौक़ुआत पर और आपके इत्माद पर पूरा उतरूँ। तो ये फ़ंड किसी फ़र्द वाहिद का नहीं है, ये फ़ंड मेरा नहीं है, ये आप पे एहसान भी नहीं है। ये जहाँ से जिसको भी मिला, कोई भी काउंसलर हैं हमारे PTI के, हमारे फोकल पर्सनस हैं, जो भी करा रहे हैं, असल इसका फ़ायदा तभी है जब ये तमाम लोगों को जो सामने तरजीह बुनियादों पर रख कर इलाके को दिया जाए और इसमें सियासत ना की जाए। और हमने कोशिश भी यही की कि हम लोग ऐसे काम करें जिससे लोगों को फ़ायदा हो। अभी जब मैं इस दफ़ा चीफ मिनिस्टर साहब को मिल के आया तो मैंने उनसे ज़िक्र किया था पिछली दफ़ा भी, तो उन्होंने ख़ास मेहरबानी की है। हमारे THQ की मंजूरी हो गई है। इन नामसाइद हालात में जब पूरी दुनिया में मईशत बड़ी बुरी तरह मुतासिर हुई है, हमारे मुल्क में भी उसके असरात अच्छे नहीं हैं, इसके बावजूद इस बजट में इंशाअल्लाह इस ADP में मुझे उम्मीद है कि CM साहब ने वहाँ हदायत जारी की हैं कि दीने को THQ अस्पताल लाजमी देना है। इसी के साथ फिर मैंने जो बताया था रोहतास यूनिवर्सिटी के नाम से, तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी करम नवाजी है मुझ पर। इस वक्त जो 5 यूनिवर्सिटीज़ मंजूर हुई हैं, जिसमें मियाँ वाली है, जिसमें डेरा गाजी खान है, जिसमें चकवाल है, उसमें अल्लाह की करम नवाजी से रोहतास यूनिवर्सिटी के नाम से दीने की यूनिवर्सिटी भी इन नामसाइद हालात के होते हुए भी वो मंजूर हो गई है। और उसका जितनी भी रकम है, क्योंकि मुझे
بتایا گیا CM سیکریٹریٹ کی طرف سے بھی، اور جو ہمارے آنریبل منسٹر ہیں ہائر ایجوکیشن کے، انہوں نے بھی بڑی خاص مہربانی کی. انہوں نے بتایا کہ ہم اتنا ضرور اس بجٹ میں حصہ لے لیں گے کہ آپ کی یونیورسٹی شروع ہو جائے. راج صاحب، ایک سوال ہے کہ دینا میں جو ڈسپینسری بنی ہے یہ کافی عرصے سے مال مویشیوں کی رہائش گاہ تھی. اب تو نظر یہی آ رہا ہے کہ یہ آخری مراحل میں ہے کیونکہ اس پر کافی پیسہ لگ چکا ہے. تو آپ پلیز بتانا چاہیں گے کہ یہ کب تک شروع ہو جائے گی؟ دیکھیں، ڈسپینسری تو اللہ کی مہربانی سے میرے خیال سے ایک ہفتے میں شروع ہو جانی چاہیے. یہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ جب ہماری حکومت آئی تو بڑی بدقسمتی ہے، میں تنقید کا قائل تو نہیں ہوں، لیکن اس پہ کسی نے پچھلے 10 سالوں میں توجہ نہیں دی تھی اور یہ بند پڑی تھی. تو اللہ نے کرم کیا، ہم نے اس پہ بڑی محنت کی، تو آج یہ مکمل ہو گئی ہے اور بہت جلدی اس پہ انشاءاللہ سٹاف بھی آ جائے گا. میری شاید کل ملاقات ہو، لاہور جانے سے پہلے میں CO ہیلتھ سے ملوں گا کہ جب مکمل ہو گئی ہے تو اس کا سٹاف یہاں بھیج دیا جائے، تاکہ آج کل کیونکہ بہت زیادہ لوڈ ہے محکمہ صحت کے اوپر، تو اس وجہ سے بھی میں ان سے گزارش کروں گا کہ ڈسپینسری جلد سے جلد شروع کی جائے. اور یہاں یہ بھی آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں، کل اسمبلی میں بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ دیکھیں، یہ بدقسمتی یہ ہوئی کہ اس ملک کی ترجیح جو تھی وہ صرف اس ملک میں جو پہلے جماعتیں تھیں یا جو پہلے لوگ تھے، ان کی ترجیح صرف لوگوں سے ووٹ لینا تھا اور اپنی حکومت بنانا تھی. ایک کرائسس آیا، ایک یہ پینڈیمک آئی پوری دنیا میں، تو ہمارا ملک سب سے زیادہ ایکسپوز ہوا کہ یہاں ہمیں اتنی میٹرو نہیں چاہیے تھی، ہمیں انڈر پاسز نہیں چاہیے تھے، ہمیں سب سے زیادہ صحت کے اوپر دیکھنا چاہیے تھا کہ ہمیں صحت کی جو سہولیات ہیں اس کو یونین کونسل کی سطح تک لے کے جانا چاہیے تھا، جبکہ یہاں بدقسمتی سے ڈسٹرکٹ لیول تک بھی وہ سہولیات اس طرح کی نہیں ہیں. تو اب آپ کے سامنے ہیں، میں نے کل وہاں بھی اسمبلی میں بھی یہ بات کی کہ ہمیں ہیلتھ ورکرز کو خصوصاً جو آج کل کی یہ وبائی حالات میں جو وہ جا کے آپ لوگوں کی، ہم لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں اور فرنٹ لائن پہ ہو کے وہ جو اس وقت ڈاکٹر حضرات اور جو پیرا میڈیکل سٹاف ہے وہ کر رہے ہیں، تو میں نے حکومت کو یہ کہا ہے، میں نے اسمبلی میں بھی یہ کہا ہے کہ ان میں خدا نہ خواستہ دوران ڈیوٹی اگر کوئی فوت ہو جاتا ہے تو اس کو جیسے باقی ادارے جو ہیں وہ شہداء فنڈ کے تحت ان کا کرتے ہیں، ان ڈاکٹرز کا بھی وہ اجرا کیا جائے اور ان کی خدمات کو صرف لفظوں میں خراج تحسین نہ پیش کیا جائے. ان کو واقعی اس وقت ضرورت ہے، کیونکہ آپ کے پاس سہولیات کی تو کمی، میڈیکل جو فیسلٹیز ہیں اس کی تو کمی تھی. اگر اللہ تعالیٰ نے اس وقت بھی آپ پہ مہربانی کی ہوئی ہے تو اس میں یہ جو پیرا میڈیکل سٹاف اور جو ڈاکٹر حضرات ہیں یہ اس وقت بہت زیادہ اللہ کی مہربانی کی، یہ ہمارا ان حالات میں بھی ہمارے لوگوں کا علاج بھی کر رہے ہیں اور اس مرض کے ساتھ وہ ہمارے ساتھ کھڑے بھی. راج صاحب، ایک اور سوال ہے کہ دینا منگلا روڈ کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ دینا منگلا روڈ کی جو حالت ہے، آپ کافی واقف ہیں، جو حالات ہیں دینے کی عوام کو سخت مشکلات کا سامنا ہے اور عوام کی کافی امیدیں اپنے سیاسی لیڈران پہ لگی ہوئی ہیں. حالانکہ اس حلقے میں 2 MPs تھے اور 10 سال متواتر گورنمنٹ ایک حکومت کو ملے، تو جو حصہ ترقیاتی آنا چاہیے تھا وہ نہیں آیا. تو اس حوالے سے اب 2 تحصیلوں میں 2 سال کے اندر بڑی بھی ہم محنت کر لیں، بہت بھی ہم کوشش کر لیں، تو جتنا فنڈ میں وہاں سے لا سکتا تھا، جتنا فنڈ میں نے چیف منسٹر صاحب سے گزارش کر کے لیا، یہ بھی اگر آپ باقی لوگوں سے موازنہ کریں گے، باقی حلقوں میں جو باقی MP حضرات ہیں ان سے میں اللہ کی مہربانی سے بہت زیادہ فنڈ لے آیا. اب پرائرٹی پہ تھا آپ کا THQ یونیورسٹی اور دینا روڈ جو ہے، اس کی بہت برے حالات ہیں. اب دینا روڈ کے خالی روڈ بننا مسئلہ نہیں ہے، اس کا اس سے بھی بڑا مسئلہ ڈرینیج کا ہے کہ جب تک نالا نہیں بنے گا سیوریج کا دونوں اطراف تو کوئی بھی سڑک کا بنا لے اس کا فائدہ نہیں ہوگا. اس کے لیے ہمیں بے شمار فنڈ چاہیے. ہم نے سروے کرایا، میں نے چیف منسٹر صاحب کو خصوصی طور پہ جا کے کہا کہ اس کا مجھے خالی ڈائریکٹیو نہیں چاہیے کہ میں ڈائریکٹیو لے کے آ جاؤں، ایک پریس کانفرنس کروں، دکھاؤں جی میں نے یہ منظور کرا دیا. تو مجھے ووٹ نہیں چاہیے اس حوالے سے، مجھے چاہیے کہ یہ ہو جائے اس حکومت میں. بلکہ اس میں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس میں میرے MNA نے بھی انہوں نے بھی بڑا زور ڈالا ہوا ہے، انہوں نے اپنے اس پہ لکھ کے بھی دیا ہوا ہے. ان کی بھی پہلی ترجیح یہی ہے کہ ہمیں یہ دینا منگلا روڈ کے جو فنڈز ہیں یہ اس کا اجرا ہو جائے، تاکہ یہ بہت دینا مسئلہ ہے اور انشاءاللہ یہ اس میں ہو جائے گا.